بلیٹن کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ جنوبی پنجاب کے باسیوں کی آواز پر پولیس کرے گی فوری رسپانس۔ پکار 15 نہ صرف کال سنے گی بلکہ 10 منٹ پر ڈرائیو ہوا پر بھی پہنچ جائے گی۔ آئی جی پنجاب کے حکم پر 15 کال سینٹر کو سینٹرلائز کر دیا گیا۔ آئی جی پنجاب کی جانب سے سیف سٹی پروجیکٹ کے آغاز کے بعد عوامی خدمت کے لیے بنائے گئے پکار 15 کو بھی سینٹرلائزڈ کر دیا گیا ہے۔ کسی بھی حادثے یا واقعے کی سب سے پہلے اطلاع پولیس ریسکیو 15 پر دی جاتی ہے، مگر عمومی طور پر 15 کی جانب سے کال اٹینڈ نہ کرنے اور رسپانس نہ کرنے کی شکایات موصول ہوتی تھیں۔ 15 سینٹرلائزڈ ہونے پر رسپانس ٹائم 10 منٹ مقرر کیا گیا ہے۔ سیف سٹی پروجیکٹ کے انڈر ایک پروجیکٹ ہے ہمارا پکار کا پروجیکٹ، جس میں پورا صوبہ جو ہے وہ انٹیگریٹڈ ہے، یعنی وہ ایک کمانڈ اینڈ سینٹرل کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم کے اندر یہ آ گیا۔ سینکڑوں کالیں جو وہ ریسیو کرتے ہیں، فوری طور پر وہ ہمیں جو فیلڈ فارمیشنز ہیں ان تک وہ انفارمیشن پہنچاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اس کا رسپانس ٹائم جو ہے اس کو بھی وہ مانیٹر کرتے ہیں۔ پکار 15 کے آغاز سے شکایات کا خاتمہ ہوگا، جبکہ بر وقت پہنچنے سے امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے میں بھی مدد ملے گی۔ کیمرامین انور سہیل کے ساتھ عاصم صدیق، روحی رحیم یار خان۔